یہ تو زرداری لیگ ہے، یہ تو وسیعت والی پیپل پارٹی ہے، ان کا صدر نثار احمد کھوڑو، بڑی بدتمیزی کی نثار کھوڑو صاحب نے آج، کھوڑو صاحب کسی کے گھر میں نہ گھسو، کسی کے گھر میں نہ گھسو، تم بھی شیشے کے گھر میں ہو، کسی کے گھر میں گھسو گے تو تم تو نا اہل اس لیے ہو کہ تم نے اپنی بیگم صاحبہ ہی چھپائی ہوئی تھی، بیگم کو چھپا کے نا اہل ہونے والے دوسروں کے گھر میں سوچنے سے پہلے ذرا اپنے گھر کو بھی دیکھ لیا کرو، دوسروں کے گھروں میں نہ گھسو۔ اس کی باری ہے، وہ زر کا پجاری اور نام ہے اس کا زرداری، اس کو سندھ سے نکالنا ضروری ہے۔ سندھ میں دو بیماریاں تھیں، ایک بیماری کا نام جو شہری علاقوں میں تھی اس کا نام الطاف حسین تھا، اور دوسری پاکستان پیپلز پارٹی نہیں بلکہ زرداری کی پارٹی جس کا نام ہے پاپا پھپھو اور پپو پارٹی۔ یہ پاپا جی پپو کے ذریعے تمہاری تنگ کو نہیں جانتے۔ اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ تاریخ ختم کر رہا ہے، یہ تاریخ ہونے والی ہے، یہ